औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक और मौजूद के साथ आप लोगों के सामने पेश हुआ हूँ और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में हम जानेंगे और उनकी तारीख़ पेशा पैदाइश और उनकी विलादत और ये सारी चीज़ें हम आज की वीडियो में जानेंगे। तारीख़ व पैदाइश: इब्राहीम बिन तारीख़ 250 बिन नवूर, 148 बिन सराह, 230 बिन राहू, 239 बिन फालिद, 439 बिन अबर, 464 बिन शला, 433 बिन अरफशद, 438 बिन साम, 600 बिन हजरत नूह अलैहिस्सलाम। अहले किताब की फरासत के मुताबिक अल्लामा बिन कसीर ने तमाम अस्मा के तहत इनकी उम्र में लिख दी है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र का तस्करा पहले हो चुका है, इसलिए इसको दोहराने की जरूरत नहीं है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र मैंने आप लोगों को पहले बता दी थी, जो आप लोगों को याद होनी चाहिए। किसी ने उनकी उम्र 1000 बताई थी, किसी ने 1200 बताई थी, किसी ने 1780 उनकी उम्र बताई थी। अब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हालात के ज़मन में जो तारीख है वो ये है कि इसाक बिन बशर काबिली से, जो कि मुंसब में बयान किया है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालदा का नाम लैला था। इसके बाद एक तवील किस्सा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत का बयान किया है और कभी ने कहा है कि इनकी माँ का नाम बुना बिन्ते करबिता बिन करसी था। इसका ताल्लुक बनी अरफहश बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम से था। एक और सुनते हैं हजरत उकरमा से इब्ने असा करने नकल किया है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कनियत अबू सुफियान यानी मेहमानों का बाप थी। आपके पास मेहमान बहुत ज़्यादा आते थे और मेज़बानी करने में आप बहुत मशहूर थे, इसलिए आपकी कुनियत अबू सुफियान मशहूर हुई। मौरखीन ने लिखा है कि जब तारीख की उम्र 75 साल की हुई तो इसके यहाँ इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, फिर नाहूर और हरा पैदा हुए और हरा के यहाँ लूत अलैहिस्सलाम पैदा हुए। अहले तारीख के नज़दीक इब्राहीम अलैहिस्सलाम मंजिले भाई थे और हरा अपने बाप की जिंदगी में इसी ज़मीन में फौत हुए जिसमें इसकी पैदाइश हुई थी। ये कल्दियों की ज़मीन थी जिससे इनकी मुराद बाबल शहर है, मतलब बाबुल शहर में उन्हीं की पैदाइश हुई थी और उसी शहर में उनकी वफात हुई थी। वो इंतकाल कर रहे थे, इस दुनिया से पर्दा फरमा गए थे। अहले सीरत व मौरखीन के नज़दीक यही मशहूर है और सही है। हजरत इब्ने अब्बास से इब्ने असा ने बयान किया है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम गोता व मुश्क में बरजा नामी बस्ती के कसमो नामी पहाड़ में पैदा हुए। इसके बाद इब्ने असा कहते हैं कि सही है कि वो अर्ज बाबुल में पैदा हुए और गोता व मुश्क की बस्ती बरजा नामी की तरफ रिज की। वजह यह है कि जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम हजरत लूत अलैहिस्सलाम की मदद के लिए इनके इलाके में गए थे तो उन्होंने वहाँ नमाज अदा फरमाई थी। मौरखीन लिखते हैं कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हजरत सारा से और इनके भाई नाहूर ने मलका बिन्ते हरान से यानी अपनी चचाजाद बहन से शादी की। तो वो बयान करते हैं कि हजरत सारा बाँझ थी, इनसे कोई औलाद नहीं हुई। मौरखीन कहते हैं कि तारीख अपने बेटे इब्राहीम और अपनी बीवी सारा और अपने पोते लूत बिन हरान को लेकर चले और इनको कुलदिनियों की सरजमीन से लाकर कनआइनियों के इलाके में आकर मकाम हराम में रिहाइश पजीर हुए और तारीख 250 बरस की उम्र में वहाँ फौत हो गए। ये इस बात की दलील है कि तारीख हराम में पैदा नहीं हुआ बल्कि कुलदिनियों के इलाका है बाबल और इसके करीब वो जवार के मकाम में पैदा हुए। फिर वो मनानियों के इलाके जो बैतुल मुक़द्दस का इलाका है का इरादा करके वहाँ से चले और हिरा नामी जगह में रिहाइश पजीर हुए और इसी दौर में कुलदिनियों का मकाम सुकूनत भी यही था और जजीरा और शाम की ज़मीन में भी इनकी आबादी थी। ये 7 सितारों की इबादत करते थे और वो मुश्किल शहर के आबाद करने वाले लोग भी इसी दीन की पैरवी करते थे और कुतुब शुमाली की तरफ मुतवज्जा हुए थे और कई किस्म के अकवार और दफाविल के साथ सितारों की पूजा करते थे। इसी वजह से वो मुश्किल 7 दरवाज़ों में से हर दरवाजे पर एक सितारे का हैकल बनाकर नस्ब किया गया था। वहाँ ईदें मनाते और कुर्बानियाँ भी इनके पास करते थे। इसी तरह अहले हिरा भी सितारों और बुतों की पर सतिश करते थे। सिवाय हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और आपकी अहलिया हजरत सारा और हजरत लूत अलैहिस्सलाम के सब लोग अल्लाह ताला की ज़ात के मुनकर थे और हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह के ज़रिए ही से अल्लाह ताला ने इन फितनों और गुमराहियों को दूर फरमाया। जिस तरह के कुरान में मज़कूर है कि अल्लाह ताला ने आपको बचपन ही से
رشد و ہدایت سے نوازا اور ان کو رسول بنایا اور کم سنی میں ان کو اپنا خلیل بنایا۔ چنانچہ سورہ انبیاء میں ارشاد باری تعالیٰ ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِن قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ، سورہ انبیاء آیت نمبر 51۔ اور ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو اس سے پہلے ہی ہدایت دی اور ہم اس کو جانتے تھے، یعنی وہ اس کا کاہل اور حقدار تھا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حیات میں بیان فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ وَإِبْرَاهِيمَ إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ صَالِحِينَ، اور ابراہیم کو یاد کرو جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ خدا کی عبادت کرو اور اس سے ڈرو۔ اگر تم سمجھ رکھتے ہو تو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے، تم خدا کو چھوڑ کر بتوں کو پوجتے ہو اور طوفان باندھتے ہو۔ تو جن لوگوں کو تم خدا کے سوا پوچھتے ہو اور وہ تمہیں رزق دینے کا اختیار بھی نہیں رکھتے، پس خدا کے یہاں سے رزق طلب کرو اور اسی کی عبادت کرو اور اسی کا شکر کرو، اسی کی طرف تم لوٹ کر جاؤ گے۔ اور اگر تم مجھے جھٹلاؤ گے تو تم سے پہلی امتیں بھی اپنے پیغمبروں کو جھٹلا چکی ہیں، اور پیغمبر کے ذمہ تو کھول کر پیغام سنا دینے کے سوا اور کچھ نہیں۔ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ خدا کس طرح مخلوق کو پہلی بار پیدا کرتا ہے، پھر کس طرح اس کو بار بار پیدا کرتا رہتا ہے؟ یہ بات خدا کو آسان ہے، ان سے کہہ دو کہ ملک میں چلو پھرو اور دیکھو کہ اس نے کس طرح مخلوق کو پہلی دفعہ پیدا کیا، پھر خدا ہی پچھلی پیدائش پیدا کرے گا۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، وہ جسے چاہے عذاب دے اور جس پر چاہے رحم کرے، اور اسی کی طرف تم لوٹ جاؤ گے۔ اور تم اس کو نہ تو زمین میں عاجز کر سکتے ہو اور نہ آسمان میں، اور نہ خدا کے سوا نہ تمہارا کوئی دوست ہے اور نہ کوئی مددگار۔ اور جب لوگوں نے خدا کی آیتوں سے اور اس کی ملاقات کے دن سے انکار کیا، وہ میری رحمت سے نا امید ہو گئے ہیں اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ تو ان کی قوم کے پاس کوئی جواب نہ تھا سوائے اس کے کہ وہ کہنے لگے کہ اسے مار ڈالو یا آگ میں جلا دو، مگر اللہ تعالیٰ نے ان کو آگ کی سوزش سے بچا لیا، سازش سے بچا لیا۔ اس بات میں بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں۔ اور ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا تم جو خدا کو چھوڑ کر بتوں کو لے بیٹھے ہو تو یہ دنیا کی زندگی میں باہم دوستی کے لیے، مگر قیامت کے دن تم ایک دوسرے کی دوستی سے انکار کر دو گے اور ایک دوسرے پر لعنت بھیجو گے، اور تمہارا ٹھکانہ دوزخ ہوگا، پھر تمہارے وہاں کوئی مددگار نہ ہوگا۔ بس ان پر ایک لوط ایمان لائے اور ابراہیم کہنے لگے کہ میں اپنے پروردگار کی طرف ہجرت کرنے والا ہوں، بے شک وہ غالب اور حکمت والا ہے، اور ہم ان کو اسحاق و یعقوب بخشے اور ان کی اولاد میں پیغمبری اور کتاب مقرر کر دی، اور ان کو دنیا میں ان کا صلاح عنایت کیا اور آخرت میں بھی وہ نیک لوگوں میں سے ہوں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے باپ اور قوم کے ساتھ مناظرے کا ذکر فرمایا، اور اس کا تذکرہ ہم انشاءاللہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے اپنے اللہ کی توحید کی دعوت اپنے باپ کو پیش کی، وہ بتوں کو پوجا کرنے والوں کے ساتھ، اور وہی آپ کی خیر خواہی اور نصیحت کا زیادہ حقدار تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ شَقِيًّا، سورہ مریم آیت نمبر 41 سے 47۔ اور کتاب میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یاد کرو، بے شک وہ نہایت سچے پیغمبر تھے۔ جب انہوں نے اپنے باپ سے فرمایا اے میرے ابا جان، آپ ایسی چیزوں کو کیوں پوچھتے ہیں جو نہ سن سکیں اور نہ دیکھ سکیں اور نہ آپ کے کچھ کام آ سکے؟ اے میرے ابا جان، مجھے ایسا علم ملا ہے جو آپ کو نہیں ملا، آپ میرے ساتھ ہو جائیں، میں آپ کو سیدھی راہ چلا دوں گا۔ ابا جان، شیطان کی پرسش نہ کیجیے، بے شک شیطان خدا کا نافرمان ہے۔ ابا، مجھے ڈر لگتا ہے کہ آپ کو خدا کا عذاب آ پکڑے تو آپ شیطان کے ساتھی بن جائیں گے۔ باپ نے جواب میں کہا تو میرے معبودوں سے بردشتہ ہے، اگر تو باز نہ آئے گا تو میں تجھے سنسار کر دوں گا اور تو ہمیشہ کے لیے مجھ سے دور ہو جائے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سلام علیکم کہا اور کہا کہ میں آپ کے لیے اپنے پروردگار سے بخشش مانگوں گا، بے شک وہ مجھ پر نہایت مہربان ہے، اور میں آپ لوگوں سے اور جن آپ خدا کے سوا پرور پکارتے ہیں ان سے علیحدہ ہوتا ہوں اور اپنے پروردگار کو پکاروں گا۔ امید ہے کہ میں اپنے پروردگار کو پکار کر محروم نہیں رہوں گا۔ تو اسی طرح اللہ رب العزت نے باپ بیٹے کی گفتگو اور سوال و جواب کا ذکر کیا، اور یہ بھی کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو کیسی نرم گفتگو اور حسین انداز میں اللہ کی توحید کی طرف بلایا، اور اس کے معبودوں کی خرابی اور نقص بیان کیے کہ جو معبود اپنے عبادت کرنے والوں کی نہ کوئی بات سن سکے اور
نہ اس کی جگہ کو دیکھ سکے، وہ اپنے عبادت کرنے والوں کو کیا فائدہ دے سکتا ہے یا ان کو رزق کیسے دے سکتا ہے؟ پھر ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اس علم اور ہدایت سے آگاہ کیا جو اللہ تعالیٰ نے انہیں کم سننے کے باوجود عطا فرمایا۔ اس کے بعد جو ویڈیو کی آگے تفسیر ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، وہ آگے چل کے میں آپ لوگوں کو یاد کروں گا۔ چینل کو لائک سبسکرائب لازمی کیجیے گا، کمنٹ بھی ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ کل جو آنے والی میری ویڈیو رہے گی وہ اسی موضوع کو لے کے آگے کنٹینیو ہوئے گی۔ ابھی کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔